إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد. ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد. ونفخ في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد. قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون، ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون، وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس، إن ربكم لرؤوف رحيم. حضرات، ابھی ہم سب عید الاضحیٰ سے فارغ ہوئے ہیں. عید الاضحیٰ کی مناسبت سے ہم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حلال کردہ جانوروں سے خوب فائدہ اٹھایا، تو اس لیے مناسب سمجھا گیا کہ جن جانوروں سے ہم فائدہ اٹھاتے ہیں ان جانوروں کے حقوق کے سلسلے میں بھی گفتگو کر لی جائے، کہ شریعت اسلامیہ نے جانوروں کو اور چوپایوں کو کیا حقوق دیے ہیں. اور اسی مناسبت سے میں نے سورۃ النحل کی وہ مشہور و معروف آیت تلاوت کی ہے، جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جانوروں سے حاصل ہونے والے فائدوں کا تذکرہ فرمایا ہے کہ جو بھی چوپائے اللہ تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں ان میں انسانوں کو کیا فائدے حاصل ہوتے ہیں. اللہ نے کہا والانعام خلقها، چوپایوں کو اللہ نے پیدا کیا. لکم فیہا دفعن، تم گرمی کا سامان ان سے کرتے ہو، موسم سرما میں تمہیں گرمی فراہم کرنے والے لباس انہی جانوروں کی کھالوں سے بنتے ہیں، انہی چوپایوں کی چمڑیوں سے بنتے ہیں. ومنافع، اور اس کے علاوہ اور بہت سارے فائدے بھی ہیں. ومنہا تأکلون، اور دوسرا بڑا فائدہ یہ ہے کہ ان چوپایوں میں سے جن کو اللہ نے حلال کیا ہے انہیں تم ذبح کر کے کھاتے بھی ہو، یہ تمہاری اساسی اور بنیادی غذا بھی ہے. پھر اللہ نے کہا وَلَكُمْ فِيهَا جَمَالٌ حِينَ تُرِحُونَ وَحِينَ تَسْرَحُونَ، جب تم شام کو جانوروں کو چراہگاہ سے واپس لاتے ہو اور صبح کو چراہگاہ لے جاتے ہو تو ان جانوروں میں بڑی رونق ہوتی ہے. یعنی جن لوگوں کو اللہ تعالیٰ نے ذوق جمال پسندی عطا کیا ہے
उन वो लोग जानते हैं ये मंजर, जब शाम को चरवाहा अपने जानवरों को चराने के बाद एक रेवड़ की शक्ल में लेकर लौट रहा होता है, देखने वालों के लिए ये मंजर बड़ा ही खुशनुमा होता है। अल्लाह ताला ने इस मंजर को एक नेमत के तौर पर जिक्र किया है। फिर कहा وَتَحْمِلُ أَثْقَالَكُمْ إِلَى بَلَدٍ لَّمْ تَكُونُوا بَالِغِيهِ إِلَّا بِشِقِّ الْأَنفُسِ، और एक फ़ायदा ये भी है कि ये चौपाए और ये जानवर तुम्हारे साजो सामान को एक इलाके से दूसरे इलाके, एक शहर से दूसरे शहर, एक मुल्क से दूसरे मुल्क पहुंचाते हैं। अगर ये काम तुम्हें करना होता तो लम तकूनु बालिगीही इल्ला बिशक्किल अनफुस, तुम्हारी जानें बड़ी मशक्क़त में पड़ गई होती। अल्लाह का तुम पर फजल व करम है, उसकी शफ़क़त है, मेहरबानी है, हमदर्दी है कि ऐसे जानवर उसने तुम्हें फराहम किए जो तुम्हारे साजो सामान को एक इलाके से दूसरे इलाके मुंतकिल करते हैं। ये आयत है जिसमें उमूमन उन फवाइद का तज़किरा किया गया है जो फ़ायदे के इंसान हमेशा से जानवरों से उठाता चला आया है। हजरात बुनियादी तौर पर ये बात याद रखिए, इस कायनात में जिन्नो इंस के अलावा जो मखलूक़ात पाई जाती हैं, हैवानात हैं, चौपाए हैं, परिंदे हैं, हशरातुल अर्ज़ हैं, कीड़े मकोड़े हैं, इस्लाम ने इनके सिलसिले में भी बहुत सारी तालीमात दी हैं। और इस सिलसिले में पहली बात यह है, कुरान कहता है इस ज़मीन पर इन मखलूक़ात का वजूद बड़ी अहमियत का हामिल है। अल्लाह ताला ने ये सारी मखलूक़ात एक हिकमत के तहत, अपनी मशीयत कामिला के तहत, इंसान की भलाई और इंसान की मनफ़ात के लिए ये सारी मखलूक़ात अल्लाह ने बनाई हैं। और इन मखलूक़ात के वजूद की अहमियत के लिए इतना जानना काफ़ी है कि रब्बुल आलमीन ने अपने आखिरी कलाम कुरान मजीद में सूरतों के जो नाम रखे हैं, सूरतुल बकरा, सूरतुल अनआम, सूरतुन नमल, सूरतुन नहल, सूरतुल अनकबूत, क्या है ये सब नाम? सूरतुल बकरा, बकरा गाय को कहते हैं, सूरतुल अनआम, अनआम चौपायों को कहते हैं, सूरतुन नमल, नमल चूंटी को कहते हैं, सूरतुन नहल, अनहल शहद की मक्खी को कहते हैं, सूरतुल अनकबूत, अनकबूत जो है मकड़ी को कहते हैं। तो देखिए कि अल्लाह के कलाम में पांच सूरतों के नाम अल्लाह तबारक व तआला ने उन मखलूक़ात के नामों से रखे हैं जो मखलूक़ात के जिन्नो इंस के अलावा इस ज़मीन पर पाई जाती हैं। और इस सिलसिले में कुरान मजीद ये कहता है, गोया बताना चाहता है कि इस ज़मीन पर जीना इन मखलूक़ात का भी एक बुनियादी हक है और सारे हुकूक़ हैं और हर इंसान इन हुकूक़ की अदायगी का पाबंद है। हजरत आइए देखते चले कि शरीयत मुतहरा ने कायनात की इन मखलूक़ात को, इन हैवानात को, चरिंद परिंद को, हशरातुल अर्ज़ को, कीड़ों मकोड़ों को किस नज़र से देखा और क्या हुकूक़ दिए हैं। सबसे पहली बात, शरीयत इंसानों को यह समझाती है कि इन मखलूक़ात को सताना मत, इन मखलूक़ात को तकलीफ़ देना मत, इन मखलूक़ात पे जुल्म करना तुम्हारे लिए रवा नहीं है, जायज़ नहीं है। अल्लाह ताला ने कहा, प्यारे नबी ने फरमाया اتقوا الله في هذه البهائم المعجمة، लोगों इन बेज़बान जानवरों के सिलसिले में अल्लाह से डरो, इन बेज़बान जानवरों के सिलसिले में अल्लाह से डरो। क्या मतलब है? ये जानवर, ये चरिंद परिंद, ये कीड़े मकोड़े, अल्लाह ने इन्हें ज़बान नहीं दी है, ये तुमसे शिकवा नहीं कर सकते हैं, वो अपनी तकलीफ़ का इजहार नहीं कर सकते हैं, पर अल्लाह ने तुम्हें अक़ल दी है। तुम्हें अपनी अक़ल की रोशनी में समझना चाहिए कि तुम्हारे किसी रवैये से किसी बैल को तकलीफ़ ना हो जाए, किसी गाय को तकलीफ़ ना हो जाए, किसी ऊँट को तकलीफ़ ना हो जाए। और इत्तकुल्लाह का मतलब क्या है जानते हैं? इत्तकुल्लाह फी हाज़िहिल बहाइम अल मौजमा, यानी अगर तुम्हारी जानिब से इन मखलूक़ात पर ज़ियादती हो गई, जुल्म हो गया, तो कल अल्लाह के पास हश्र की अदालत में तुम्हें जवाब देना है। जाहिर बात है, जब शरीयत यह कहती है कि जानवर जानवर पे जुल्म करे, आम बकरी बकरी पे जुल्म करे, तो जालिम बकरी को हश्र की अदालत में, मजलूम बकरी को हश्र की अदालत में उसका हक दिलाया जाएगा जालिम से। इंसान अगर जुल्म करे इन मखलूक़ात पर, अकल रखते हुए, समझ रखते हुए, शरीयत रखते हुए, कानून रखते हुए, तो बदर्जे औला इंसान को हशर की अदालत में जवाबदेही करनी है इन जानवरों के सिलसिले में अगर ज़्यादती इंसान से हो गई।
حضرات شریعت کہتی ہے کائنات کی یہ مخلوقات، کائنات کے یہ حیوانات، کائنات کے یہ جانور، کائنات کے چرند پرند ہمارے حسن سلوک کے مستحق ہیں۔ جیسے شریعت نے انسانوں کے ساتھ احسان کرنے کا حکم دیا ہے، شریعت مطہرہ نے ان جانوروں کے ساتھ بھی احسان کرنے کا حکم دیا ہے، اور اتنا ہی نہیں کہا کہ جس طرح انسانوں کے ساتھ احسان تمہیں اللہ کی بنائی ہوئی جنت کا حقدار بناتا ہے، ان مخلوقات کے ساتھ ہونے والا احسان بھی تمہیں اللہ کی بنائی ہوئی جنت کا حقدار بناتا ہے۔ اور اس سے بڑی بات کیا ہے کہ ایک زانی عورت بخشی جاتی ہے، ایک بدکار عورت معاف کیا جاتا ہے اس کو، ایک فاسق عورت کو درگزر کیا جاتا ہے اور اس کے سارے گناہ دھلتے ہیں۔ ایک نیکی کے سبب اس نے ایک کتے کو پیاس سے تڑپتے ہوئے دیکھا تھا، ایک دیکھا کہ ایک کتا پیاس سے زمین کو چاٹ رہا ہے، اس سے رہا نہ گیا، اس نے اس کتے کی تکلیف کو محسوس کرتے ہوئے اس پر یہ احسان کیا کہ اپنا موزہ نکالا، کنویں میں چھوڑا، کنویں سے پانی نکال کے اس پیاس سے تڑپتے ہوئے کتے کو لا کے پلا دیا۔ رب العالمین کو اس کی جانب سے ہونے والا یہ احسان اتنا پسند آیا، اتنا پسند آیا کہ اس کی زندگی کے گناہ معاف کر کے اللہ نے اسے جنت دے دی۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے شرعی نقطۂ نظر سے کتے کا شمار ان چوپایوں میں ہوتا ہے جن کا مارنے کا حکم ہے، مارنے کا حکم ہے، کتے کو مارنے کا حکم ہے، اور ایسے کتے کو اگر کوئی پانی پلا دے تو اسے جنت مل رہی ہے، زندگی کے گناہ بخشے جا رہے ہیں۔ تو سوچو کہ جو اور سارے چوپائے ہیں، اور سارے جانور ہیں، ان کے ساتھ احسان کرنے پر کتنا اجر عظیم ہمیں نہیں ملے گا۔ حضرات شریعت کہتی ہے کہ ان جانوروں پہ رحم و کرم کرو، یہ جذبہ رحمت جو تمہارے دلوں میں ان چوپایوں کے سلسلے میں پایا جائے گا، دیکھا جائے گا، یہ جذبہ رحمت تمہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت کا حقدار بنائے گا۔ آج تم کسی گائے پہ رحم کرتے ہو، کسی بکری پہ رحم کرتے ہو، کسی گھوڑے پہ رحم کرتے ہو، کسی چونٹی پہ رحم کرتے ہو، کسی پرندے پہ رحم کرتے ہو، تمہارا یہ جذبہ رحمت اللہ کی رحمت کا تمہیں حقدار بنائے گا۔ ایک صحابی نے پیارے نبی کے سامنے اپنے جذبات کا اظہار کیا، کہا کہ اللہ کے نبی، انی لأذبح الشاة فأرحمها، انی لأذبح الشاة فأرحمها۔ اللہ کے نبی، کبھی کبھار ایسا ہوتا ہے کہ بکری کو ذبح کرنے کے لیے لٹاتا ہوں تو جذبہ رحمت غالب آ جاتا ہے، من نہیں کرتا چھری چلانے کے لیے، من نہیں کرتا چھری چلانے کے لیے، جذبہ رحمت غالب آ جاتا ہے۔ آپ نے جواب دیا، الشاۃ ان رحمتها رحمک اللہ، کہا کہ اس بکری پہ اگر تم رحم کرو گے تو اللہ تم پہ رحم کرے گا۔ اللہ اکبر، کیسی ہماری شریعت ہے، کتنی پیاری تعلیمات ہماری شریعت میں دی گئی ہیں۔ بلی ہے، مانوس جانور ہے، شریعت نے کہا انها من الطوافین علیکم وبالطوافات، کہا کہ یہ جانور نجس نہیں ہے، تمہارے برتن میں منہ ڈال دیا، تمہارے پانی میں منہ ڈال دیا، تمہارے دودھ میں منہ ڈال دیا، اس سے وہ پانی گندا نہیں ہوا، وہ دودھ گندا نہیں ہوا، یہ تو بڑا مانوس جانور ہے، تمہارے گھروں میں آنے جانے والا، تمہارے گھروں میں تمہارے ساتھ رہنے والا جانور ہے یہ بلی۔ اللہ اکبر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک جلیل قدر صحابی اپنی اسی جذبہ رحمت کی وجہ سے عبد الرحمن کے بجائے وہ ابو ہریرہ کے نام سے مشہور ہو گئے۔ حضرت ابو ہریرہ مشہور صحابی ہیں، عبد شمس ان کا جاہلیت میں نام تھا، پیارے نبی نے بدل کے ان کا نام عبد الرحمن رکھا، اور وہ ان کا اصلی نام تب لوگ جانتی نہیں، سب ابو ہریرہ۔ ہریرہ کسے بولتے ہیں؟ چھوٹی بلی کو بولتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ بکریاں چرانے جاتے تھے، ایک چھوٹی سی بلی کی تھی ان کے پاس، بلی کا بچہ تھا جسے اپنی آستین میں لے کے جاتے تھے، ہمیشہ اس بلی کے ساتھ کھیلا کرتے تھے، بلی کے ساتھ ان کے جو والیانہ شغف، والیانہ لگاؤ تھا، اس کو دیکھ کر انہیں لقب دے دیا گیا، ان کی کنیت ہی پڑ گئی ابو ہریرہ، اور آج ساری دنیا، ساری امت انہیں عبد الرحمن سے زیادہ ابو ہریرہ کے اس پیارے لقب سے یاد کرتی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کو یہ تعلیم دی، اپنے صحابہ کی یہ تربیت کی، اور کائنات کی ان مخلوقات کے ساتھ احسان، رحم و کرم کی یہ تعلیم دی۔ اللہ اکبر، مجاہدین جب جذبہ جہاد کو لے کر گئے تو انہوں نے کائنات کی ان مخلوقات پہ کتنا رحم کیا۔ فاتح مصر،
حضرت عمرو بن العاص جنہوں نے مصر کو فتح کیا اور وہاں مجاہدین کے خیمے لگائے گئے تھے، جب وہاں سے کوچ کرنے کے لیے آگے جانے کے لیے خیمے نکالے جا رہے تھے تو دیکھا گیا کہ فاتح مصر حضرت عمرو بن العاص کا جو خیمہ تھا اس میں ایک کبوتر نے گھونسلہ بنا رکھا ہے۔ حضرت عمرو بن العاص نے منع کر دیا، میرے اس ٹینٹ کو اسی طرح سے چھوڑ دو، آگے بڑھو، میرے اس ٹینٹ کو نکالو گے تو میرے اس مہمان کو تکلیف ہوگی۔ کبوتر نے جو گھونسلہ بنا دیا تھا کتنا خیال رکھا۔ مسلمان دیکھو جہاد کے میدان میں بھی گئے، اسی جذبہ رحمت کو لے کر گئے، سفر جہاد میں انہوں نے انسان تو انسان، جانوروں کے ساتھ، پرندوں کے ساتھ رحم و کرم کے ایسے بے نظیر نمونے قائم کیے۔ حضرات شریعت مطہرہ کہتی ہے کہ ان بے زبان جانوروں کے جو بنیادی حقوق تم پر عائد ہوتے ہیں ان میں سے ایک، انہیں کھلانا، انہیں پلانا اور ضرورت سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالنا۔ ہوشیار کے کسی جانور کو بھوکا رکھو، ہوشیار کے کسی جانور کو پیاسا رکھو، ہوشیار کے کسی جانور پہ ضرورت سے زیادہ بوجھ ڈالو، یہ کبیرہ گناہ ہے۔ جانور بول نہیں سکتا کہ مجھے بھوک لگ رہی ہے، تمہیں محسوس کرنا پڑے گا اس کی بھوک کو۔ وہ کہہ نہیں سکتا کہ مجھے پیاس لگی ہے، تمہیں محسوس کرنا پڑے گا اس کی پیاس کو۔ وہ کہہ نہیں سکتا کہ تم نے میری پیٹھ پہ ضرورت سے زیادہ بوجھ ڈال دیا ہے، اللہ کی دی ہوئی سمجھ کی روشنی میں تمہیں محسوس کرنا پڑے گا۔ اور اگر تم اتنے بے حس ہو جاؤ کہ ان جانور سے کام لے رہے ہو، خدمت لے رہے ہو، اس کی بھوک تمہیں محسوس نہیں ہو رہی، اس کی پیاس تمہیں محسوس نہیں ہو رہی، اس کا درد تمہیں محسوس نہیں ہو رہا ہے، ایسے بے درد انسانوں کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ پیارے نبی نے کہا ایک عورت، عبادت گزار عورت، جہنم میں گئی۔ کس لیے گئی؟ فی ہرتن، ایک بلی کے سلسلے میں، ایک بلی کے ساتھ اس کی بے رحمی نے، ایک بلی کے ساتھ ایک اس کے غیر انسانی سلوک نے اسے جہنمی بنایا۔ لہی اطعمتھا، گھر میں باندھ رکھا بلی کو، اچھا کم از کم خود کھلا دی، کھلایا نہیں، اچھا کم از کم کھول کے چھوڑ دیتی کہ بلی خود جا کے اپنی غذا آپ ڈھونڈ لے کھا لے، نہ اس نے کھول کے چھوڑا، نہ اس نے گھر میں اسے کھلایا، بلی بیچاری بھوک سے تڑپ تڑپ کر مر گئی۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جہنم رسید ہوئی ہے عورت۔ پتا چلا کہ جانوروں کی ضرورتوں کو، ان کی بھوک اور پیاس کو محسوس کر کے انہیں وقت پہ کھانا دینا، یہ ہر آقا کی، ہر مالک کی بنیادی ذمہ داری ہے، اور اس ذمہ داری کو ادا نہ کرنے کی صورت میں حشر کے میدان میں برے انجام سے دوچار ہونا پڑے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ انصار کے باغیچے میں داخل ہوئے، باغیچے میں جیسے ہی گئے ایک اونٹ آ گئے آپ کے پاس، آ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جیسے وہ رحم و کرم کی بھیک مانگ رہا ہو، اور بے ساختہ اس کی آنکھوں سے آنسو بہ پڑے، آنسو جاری ہو گئے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس کی بے زبانی کا شکوہ سمجھ گئے۔ آپ نے صحابہ سے کہا دیکھو یہ اونٹ کس کا ہے، اس کا مالک انہیں بلا لاؤ۔ وہ ایک انصاری نوجوان کا اونٹ تھا، وہ بلائے گئے وہ صحابی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا الا تتق اللہ فی ہذہ البہیمہ، کہا کہ اس بے زبان جانور کے سلسلے میں اللہ سے ڈرتے نہیں ہو؟ نہیں، انہ شکا الی انک تجیعہ وتتعبہ، اس اونٹ نے مجھ سے شکایت کی ہے کہ تم اسے ایک تو بھوکا رکھتے ہو، وقت پہ کھلاتے نہیں ہو، وہ تو تعبہ، ضرورت سے زیادہ بوجھ ڈال کے، ضرورت سے زیادہ کام لے کے خوب تھکاتے ہو تم اس اونٹ کو۔ اللہ اکبر، نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم آپ رحمت للعالمین ہیں، کائنات کی ان مخلوقات کو بھی اس کا شعور تھا، اور اونٹ نے آپ سے شکوہ کیا اور آپ نے مالک کو تنبیہ کی اور آگاہ کیا کہ آئندہ ایسا نہ کرنا، انہیں وقت پہ کھلانا پلانا اور ضرورت سے زیادہ بوجھ نہ ڈالنا۔ شریعت میں کتنا لحاظ رکھا گیا۔ کہا کہ دیکھو ایک تعلیم ہے، ابو داؤد وغیرہ کی حدیث ہے، آپ نے صحابہ کو تعلیم دی، جب سفر کرتے ہو تم اگر سر سبز و شاداب علاقے سے گزرو جہاں ہریالی ہے، تو کہا ہریالی کے علاقے سے گزرتے ہوئے اپنے جانوروں کے حق کو فراموش نہ کرو، انہیں کھانے کے لیے بھی چھوڑو۔ کہا اگر خشک علاقوں سے گزر رہے ہو، سوکھے علاقوں سے گزر رہے ہو، جہاں سوکھی گھاس ہے وہاں جلدی جلدی گزر جاؤ کہ وہاں تمہارے جانوروں کے لیے کوئی سامان نہیں ہے، لیکن جب سرسبز و شاداب اور ہرے بھرے علاقوں سے گزرتے ہو اپنے جانوروں کے حق کو فراموش نہ کرو۔
اللہ اکبر. حد تو یہ ہے, پیارے نبی نے ایک مرتبہ فرمایا اگر کوئی مسلمان کوئی درخت لگاتا ہے اور اس میں پھل آتا ہے, کوئی چڑیا آتی ہے, کوئی کبوتر آتا ہے, کوئی طوطا آتا ہے, کوئی کوا آتا ہے, کوئی چیل آتی ہے, کوئی پرندہ آتا ہے, اور مسلمان کے لگائے گئے باغیچے کے پھل کو وہ پرندے کھاتے ہیں, تو اللہ رب العالمین اس باغیچے کے مالک کے حق میں برابر اتنا اجر و ثواب لکھے گا جتنے پھل کے اس کے باغیچے سے یہ پرندوں نے کھائے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ ان لنا فی البہائم اجرا, اے اللہ کے نبی کہ یہ جانوروں اور چوپایوں کے سلسلے میں بھی اتنا اجر و ثواب ہے. آپ نے کہا فی کل ذات کبد رطبۃ اجر, کہا کہ ہر زندہ مخلوق جس کے اندر بھی زندگی ہے, ہر زندہ مخلوق کے ساتھ احسان کرنے میں تمہارے لیے اجر و ثواب ہے. بڑی وسیع یعنی یہ حدیث, فی کل ذات کبد رطبۃ اجر, ہر زندہ شے اور ہر زندہ مخلوق کے ساتھ ایک چونٹی کے ساتھ بھی اگر آپ احسان کرتے ہیں تو باقاعدہ اس کا اجر و ثواب پاؤ گے. حضرات ان جانوروں کے بنیادی حقوق میں سے یہ بھی چوپایوں اور مخلوقات کی کہ ناحق انہیں مارنا نہیں چاہیے. ہاں جن کا کھانا حلال ہے انہیں ذبح کر کے کھا سکتے ہو, ہاں جو تمہیں تکلیف دینے والے انہیں مار سکتے ہو. آپ نے کہا خمسن یقتلن فی الحل والحرم, پانچ چیزیں ایسی ہیں حرم کے اندر بھی مارو ان کو, حرم کے باہر بھی مارو ان کو, اجازت ہے. کیا ہے یہ پانچ چیزیں؟ کوا, چیل, چوہا, بچھو, اور بعض روایتوں میں بچھو کی جگہ سانپ, والکلب العقور, اور کاٹنے والا کتا. حرم میں حالانکہ مارنا نہیں کسی چیز کو, لیکن یہ پانچ چیزیں انسان کی تکلیف کا باعث بنتی ہیں. چیل, کوا, چوہا, یہ انسان کی غذا کو کھا جاتی ہیں ساری چیزیں, اور کتا, سانپ, بچھو, یہ انسان کو نقصان پہنچانے والی, یہ جو نقصان پہنچانے والی چیزیں انہیں مار سکتے ہو, لیکن ان کے علاوہ جو بھی چیزیں ہیں, پرندے ہوں, کچھ بھی ہوں, خامخواہ انہیں مارا نہ کرو. مسلم شریف کی روایت ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایک نبی کا گزر ہوا ایک علاقے سے, ایک پیغمبر کا گزر ہوا ایک علاقے سے, ہوا یہ کہ اس علاقے کی ایک چونٹی نے پیغمبر کو کاٹ لیا, چونٹی نے پیغمبر کو ڈس لیا, پیغمبر کو غصہ آیا اور پیغمبر نے حکم دیا کہ چونٹیوں کی یہ ساری بستی جلا دی جائے. تو چونٹیوں کی وہ ساری بستی جلا دی گئی, آسمان سے فوراً وحی آ گئی اہلکت امتا من الامم تسبح اللہ, کہا کہ اے پیغمبر, اے اللہ کے نبی, ایک چونٹی نے تمہیں کاٹا تو یہ پوری امت کو, پوری قوم کو تم نے جلا ڈالا, جو قوم اور جو امت کے اللہ کی تسبیح کر رہی تھی. فہلا نملت واحد, ہاں فہلا نملت واحدہ, مارنا ہی تھا تو اس ایک چونٹی کو مارے ہوتے جس نے تمہیں کاٹا تھا. فہلا نملت واحدہ, پتا چلا کہ جن کا شر ہمیں لاحق ہوتا اسے مار سکتے ہیں. پوری بستی کو جب جلا دیا تو وہی آ گئی کہ پوری بستی کو جلانا نہیں چاہیے تھا, یہ اللہ کی تسبیح کرنے والی امت تھی, اللہ کی عبادت کرنے والی امت, ناحق مارنا منع ہے. اسی طرح حضرات شریعت کی انہی تعلیمات میں سے ایک بنیادی تعلیم یہ بھی ہے کہ کائنات کی ان مخلوقات کے بھی جذبات ہوتے ہیں, ان کے جذبات کا لحاظ رکھنا بھی بہت ضروری ہے. یہ مت سمجھو کہ یہ بے حس مخلوقات, نہیں, ان کے پاس بھی حس ہے, یہ مخلوقات بھی حساس ہوتی ہیں, ان مخلوقات کے بھی جذبات ہوتے ہیں, ان مخلوقات کی بھی ممتا ہوتی ہے. اللہ کی دی ہوئی عقل کی روشنی میں تمہیں ان کے جذبات کا لحاظ رکھنا پڑے گا. کیسے لحاظ؟ کہا جب ذبح کرتے ہو چھری مت دکھاؤ جانور کو. اللہ اکبر, کیا تعلیم ہے! ذبح کرتے ہو تو چھری مت دکھاؤ جانور کو. ابن عباس رضی اللہ عنہ راوی ہیں, پیارے نبی نے ایک شخص کو دیکھا ذبح کرنے کے لیے بکری کو لٹایا ہوا ہے اور بکری کی آنکھوں کے سامنے چھری کو تیز کر رہا ہے اور بکری کی نگاہیں چھری پر ہیں, بکری چھری کو دیکھ رہی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی کو ڈانٹتے ہوئے فرمایا اتورید ان تمیتہا مرتین, بیچارے اس جانور کو دو مرتبے مارنا چاہتے ہو تم؟ دو مرتبے مارنا کیا مطلب ہے؟ دو مرتبے, ایک مرتبے تو اس وقت جب گردن پہ چھری چلے گی, اور ایک مرتبے یہ جو تم چھری تیز کر رہے ہو بکری دیکھ رہی ہے, وہیں مر گئی وہ بکری, وہیں مر گئی سمجھو,
بے موت مر گئی جب اس نے دیکھ لیا کہ چھری تم اس کی نگاہوں کے سامنے تیز کر رہی ہو. وہ سمجھتی ہے کہ یہ چھری تیز ہو رہی ہے میرے لیے. یہ منظر دیکھ کر وہ مرنے سے پہلے مر جاتی ہے. اتورید ان تمیت مرتین, جذبات کا لحاظ رکھو, جانور کے بھی جذبات ہوتے ہیں. اور میں سمجھتا ہوں ایسے واقعات ہم بھی دیکھتے ہیں, کسی جانور کے سامنے اس کے بچے کو ذبح کرو. ایسے واقعات کسی جانور کے سامنے اس کے بچے کو ذبح کرو, جانور جو ماں ہے اس کے بعد سے کھانا چھوڑ دیتی ہے, چارہ نہیں کھاتی, دبلی ہو جاتی ہے, دبلا ہو جاتا ہے وہ جانور, اور کتنا بھی کر لو وہ کھائے گا نہیں, ہوتے ہوتے وہ مر جاتا ہے. الا کہ مرنے سے پہلے آپ اسے ذبح رکھو. کیوں؟ اس کی آنکھوں کے سامنے آپ نے اس کے بچے کو ذبح کیا ہے. ممتا ہوتی ہے, جذبات ہوتے ہیں, شریعت تعلیم دیتی ہے ان مخلوقات اور حیوانات اور پرندوں کے جذبات کا بھی لحاظ رکھو. ابو داؤد کی روایت ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک سفر میں تھے اور قضاء حاجت کے لیے گئے. صحابہ نے دیکھا ایک پرندہ ہے, چڑیا جیسا ایک پرندہ ہے. اس پرندے کے دو چوزے تھے, بچے تھے. صحابہ نے وہ دونوں چوزے اٹھا لیے. پیارے نبی جیسے ہی آئے, جیسے ہم نے بتایا کائنات کی ان مخلوقات کو بھی شور ہے کہ یہ نبی رحمت للعالمین ہے. وہ ماں جس کے بچے اٹھا لیے تھے صحابہ نے, وہ پرندہ آیا اور پیارے نبی کے ارد گرد پھڑ پھڑانے لگا. پیارے نبی اس کی بے زبانی کا شکوہ سمجھ گئے. آپ نے صحابہ سے کہا من فجع هذه بولدها, کون ہے جس نے اس کے بچوں کو اٹھا کر اسے تکلیف دی ہے, کون ہے جس نے اس کے بچوں کو اٹھا کر اسے تکلیف دی ہے, ردوا الیہا ولدہا, آپ نے کہا اس کے بچوں کو لوٹا دو. صحابہ نے وہ دونوں بچے دونوں چوزے لوٹا دیے. قربان جائیے نبی رحمت پر, قربان جائیے دین رحمت پر, قربان جائیے شریعت رحمت پر, اور قربان جائیے دین محمدی کے قانون رحمت پر. کس قدر لحاظ رکھا گیا اس میں جانوروں کے جذبات کا, پرندوں کے جذبات کا, حیوانات کے جذبات کا. اور شریعت کہتی ہے کسی بھی طرح سے ہوشیار تکلیف نہیں دینا چاہیے. اب تکلیف کیسے کیسے ہو سکتی وہ ہم سمجھ سکتے ہیں, اللہ نے ہمیں عقل دی ہے. کہا تمہارے کسی بھی رویے سے جانور کو تکلیف نہیں ہونا چاہیے. اس لیے کہا جب ذبح کرنا ہو چھری اچھی طرح تیز کر لو تاکہ جلد سے جلد کم سے کم تکلیف میں کام تمام ہو جائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ تعالی کتب الاحسان علی کل شیء فاذا قتلتم فاحسنوا القتل واذا ذبحتم فاحسنوا الذبح ولیحد احدکم شفرته ولیرح ذبیحته. آپ نے کہا کہ اللہ تعالی نے ہر کام کو اچھے طریقے سے کرنا فرض قرار دیا ہے, لہذا فاذا قتلتم فاحسنوا القتل, دشمن کو مارنا تو اچھی طرح مارو, تکلیف دے کے مت مارو. وَإِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذِّبْحَ, اور جب ذبح کرو کسی جانور کو تو اچھی طرح ذبح کرو. وَلْيُحِدَّ أَحَدَكُمْ شَفْرَتَهُ, اور چاہیے کہ تم میں سے کوئی بھی شخص ذبح کرنے سے پہلے اپنی چھری اچھی طرح سے تیز کر لے. وَلْيُرِحْ ذَبِيحَتَهُ, اور چھری کو تیز کر کے اپنے جانور کو آرام پہنچائے, زیادہ تکلیف نہ دے. تکلیف کا باعث نہیں بننا چاہیے. اسی لیے آپ دیکھیے شریعت میں جانوروں کے حوالوں سے کئی چیزوں سے منع کیا گیا اور اس کی حکمت یہ کہ جانور کو تکلیف ہوتی ہے. ایک ہے التحریش بین البہائم. التحریش, تحریش کسے کہتے ہیں؟ جانور کو جانور سے لڑانا, جیسے مرغے کو مرغے سے لڑایا جاتا ہے. منع ہے شریعت میں. کیوں منع ہے؟ کوئی فائدہ ہے اس میں؟ سوائے اس کے کچھ نہیں کہ میری انا جیتتی ہے, میں میری شرط جیتتا ہوں, میری انا جیتتی ہے. جانور بیچارہ زخمی ہوتا ہے, جانور جانور کو تکلیف دے رہا ہے, پرندہ پرندے کو تکلیف دے رہا ہے, مرغ مرغ کو تکلیف دے رہا ہے, مرغ مرغ کو زخمی کر رہا ہے. تمہاری اپنی انا کے لیے ان مخلوقات کی تکلیف کا باعث مت بنو, تمہاری اپنی شرط کے لیے ان پرندوں کی تکلیف کا باعث مت بنو. تحریش سے منع کیا گیا. داغنا, جانور کو داغنا منع ہے. کہا کہ وہ بول تو نہیں سکتا, تم داغو گے اسے تکلیف ہوگی, منع ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا گزر ایک گدھے پر سے ہوا, دیکھا کہ اس کے چہرے پہ داغ لگا ہوا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لعن اللہ من وسم هذا, اللہ کی لعنت ہو اس شخص پہ جس نے کہ اس بے زبان جانور کے چہرے پر جو ہے داغ لگایا ہے. اللہ اللہ,
لعنت کی اجازت بہت کم دی گئی شریعت میں، بہت کم موقعوں پر لعنت کی اجازت ملی ہے، اور یہاں اس پہ ایک جانور کو جب دیکھا کہ کسی نے داغ لگایا ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ لعنت بھیجی۔ اسی طرح سے نشانہ بازی، پرانے زمانے میں چھوٹے بچے نوجوان سب نشانہ بازی سیکھنے کے لیے کسی زیروح کو باندھ دیتے، کسی بکری کو، کسی پرندے کو، اور نشانہ بناتے تھے۔ پیارے نبی نے سخت منع کیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہما کا گزر ہوا چند لڑکوں پر سے، جو ایک پرندے کو یا ایک جاندار کو باندھ کر نشانہ بازی سیکھ رہے تھے کہ کس کا نشانہ سیدھے اسے لگتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نے وہاں رک کر ان لڑکوں کو نصیحت فرمائی کہ اللہ سے ڈرو کہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لعنت بھیجی ہے ان لوگوں پر جو ایسے کسی زیرو اور کسی جاندار کو نشانہ بازی میں ایک ہدف بنا کر تکلیف پہنچاتے ہیں۔ الغرض حضرات، ہمارے کسی رویے سے جانور کو تکلیف نہیں ہونا چاہیے، ہمارے کسی بھی رویے سے تکلیف نہیں ہونا چاہیے۔ آج ہم جانوروں سے بہت فائدہ اٹھاتے ہیں، جیسے قرآن مجید نے کہا وہ ہماری غذا ہیں، ہم انہیں کھاتے ہیں، ہمارے بہت ساری منفعتیں، ہمارے بہت سارے فائدے ان جانوروں سے وابستہ ہیں، لیکن ان جانوروں کے حقوق کا لحاظ رکھنے میں ہم سے بڑی تقصیر ہوتی ہے۔ اور یاد رکھو کہ کل حشر کی عدالت میں اس سلسلے میں ہمیں جواب دینا ہے۔ پتا چلا یہ مخلوقات، یہ پرند، یہ کائنات، یہ حیوانات، یہ مخلوقات، یہ پرندے، یہ حشرات الارض، یہ کیڑے، یہ مکوڑے، یہ تعلیمات اس لیے دی گئی ہیں کہ ان کے اندر بھی ایک طرح سے توحید کا شور موجود ہے، اور یہ سب مخلوقات اللہ کی عبادت کرنے والی مخلوقات ہیں۔ سورہ نور میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا الم تر ان اللہ یسبح له من فی السماوات والارض والطیر الصافات کل قد علم صلاته وتسبیحه، کیا آپ نہیں دیکھتے؟ اللہ کی پاکی بیان کر رہے ہیں وہ سب جو آسمانوں میں اور جو زمین میں، والطیر صافات، اور پرندوں کو دیکھو وہ ہواؤں میں اپنے پر پھیلائے ہوئے اللہ کی تسبیح کر رہے ہیں، کل قد علم صلاته وتسبیحه، ہر مخلوق کو اس کی نماز معلوم ہے، ہر مخلوق کو اس کی تسبیح کا طریقہ معلوم ہے۔ قرآن نے کہا سورہ بنی اسرائیل میں فرمایا وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ، کائنات کی ہر مخلوق، کائنات کا ذرہ ذرہ اللہ کی تسبیح کر رہا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ تم اس کی تسبیح کو سمجھ نہیں سکتے ہو، جیسے ابھی حدیث گزری کہ اللہ تعالیٰ نے پیغمبر سے کہا، ایک چونٹی نے کاٹا تو چونٹیوں کی پوری بستی کو جلا دیے جو اللہ کی تسبیح کر رہی تھی اور سبحان اللہ سبحان اللہ کی عبادت وہ کر رہی تھی۔ تو پتا چلا ان کائنات کی بھی عبادت ہے، ان مخلوقات کی بھی اپنی عبادت ہے، ان مخلوقات کی اپنی نمازیں، ان مخلوقات کا اپنا ذکر ہے۔ اس حیثیت سے اس کائنات میں ان کے وجود کی بڑی اہمیت ہے۔ اور دوسری بات حضرات، کہ جو شریعت جانوروں کے ساتھ، مخلوقات کے ساتھ ایسی تعلیمات دیتی ہو، تو ظاہر بات ہے کہ بدرجہ اولا یہ تعلیمات انسانوں کے سلسلے میں بدرجہ اولا لاگو ہوں گی۔ یہ کسی کی تکلیف کا باعث نہ بننا، دوسروں کے جذبات کا لحاظ رکھنا، دوسروں پہ رحم کرنا، دوسروں پہ احسان کرنا، جب یہ سب تعلیمات کائنات کی بے زبان مخلوقات کے سلسلے میں دی جا رہی ہیں، تو انسانوں کے سلسلے میں بدرجہ اولا یہ تعلیمات مطلوب ہوں گی، اور ہمیں چاہیے کہ بدرجہ اولا انسانوں کے ساتھ یہ سلوک ہم روا رکھیں اور یہ سلوک اپنائیں۔ اور تیسری اور آخری بات یہ ہے، موجودہ حالات کے تناظر میں اگر آپ دیکھیں گے کہ مذہب اسلام اگر جانوروں کے سلسلے میں اتنا حساس ہے، ان کی جان کے سلسلے میں، ان کی آبرو کے سلسلے میں، ان کے جذبات کے سلسلے میں، جو مذہب جانوروں اور کائنات کی بے زبان مخلوقات کے سلسلے میں اتنا حساس ہے اور اتنی حساس تعلیمات اس نے دی ہیں، ایسے مذہب کو دہشت گردی سے جوڑنا یہ انصاف کا خون نہیں تو اور کیا ہے؟ اسلام دین رحمت ہے، قرآن کتاب رحمت ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا لایا ہوا دین دین رحمت ہے، آپ کا لایا ہوا قانون قانون رحمت ہے، اور آپ کی لائی ہوئی شریعت شریعت رحمت ہے۔ اس لیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو رحمت للعالمین کہا گیا کہ آپ صرف عالم انس کے لیے نہیں، عالم جن کے لیے نہیں، آپ رحمت ہیں، عالم حیوانات کے لیے آپ رحمت ہیں، اعلی چوپایوں کے عالم کے لیے آپ رحمت ہیں، پرندوں کے عالم کے لیے آپ رحمت ہیں، حشرات الارض کے لیے آپ رحمت ہیں، کیڑوں مکوڑوں، کائنات کی ساری مخلوقات کے لیے۔ آج ضرورت ہے کہ اسلام کی تعلیمات کا یہ پہلو ہم دنیا کے سامنے اس پہلو کو اجاگر کر کے پیش کریں۔ دعا ہے رب العالمین سے اللہ تعالی ہم سب کو اس عظیم کردار رحمت کو
اپنی عملی زندگی میں اپنانے اور نافذ کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذکر الحکیم انه تعالی جواد کریم ملک بر رؤوف رحیم رب حلیم.